प्रोग्राम में खुशामदीद नाजरीन और अस्सलाम वालेकुम। वही मौजू है तहरीक अदम एतमाद का। आज इस मामले में कुछ मज़ीद डेवलपमेंट्स हुई हैं, कुछ मज़ीद राब्ते, उस हवाले से अंदर की बात आपको बताएंगे। और कोई तबसा आज तहरीक अदम एतमाद के हवाले से इसलिए नहीं कि सूरत हाल अब वाज़ेह होती चली जा रही है। गुज़िश्ता रोज़ और उससे पहले भी मैंने ये बताया था कि हुकूमती तादियों को भी बाज़ इशारे मिलना शुरू हो गए हैं, और आज उसकी एक सनद भी मिली, यूँ समझिए। जो परवेज़ लाई साहब हैं, उन्होंने वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को ये मशवरा दे दिया है कि वो आगे आएँ और बड़ा सियासी फैसला करें। बड़ा सियासी फैसला क्या हो सकता है, ये आप भी जानते हैं, हम भी जानते हैं। और इसी से जुड़ी बातें हैं। मसलन जो लंदन में जो मुलाकातें हो रही थी, उनके नताइज आना शुरू हो गए। एक इत्तला ये थी कि जहांगीर तरीन साहब ने अलीम खान का नाम तजवीज़ किया मुस्लिम लीग नून को। गुज़िश्ता रोज़ रात गए ये इत्तला मिली, और मैंने सोचा था कि सुबह इसको कन्फर्म करता हूँ, क्योंकि रात बहुत देर हो चुकी थी और अलीम खान साहब और उनके जो साथी होंगे वो सो रहे होंगे। सुबह उठ के पता चला कि अलीम खान साहब ने सुबह बयान जारी कर दिया, और उसमें उन्होंने कुछ बातें बताई, और वही जो रात की इतलात थी। और फिर उन्होंने कहा कि हम दोस्तों के साथ मिलकर फैसला करेंगे। और उसके बाद फिर अचानक शाम में ये खबर आई, दोपहर में, कि अलीम खान साहब पहुंच गए हैं जहांगीर तरीन के घर, और जहांगीर तरीन ग्रुप का इजलास हो रहा है, जिसमें जहांगीर तरीन साहब शामिल हुए टेलीफोन पर। उस इजलास के बाद उन्होंने गुफ्तगू की, लेकिन उसमें कुछ आप यूँ समझिए कि खदशात भी ज़रूर पाए जाते हैं। मेरे कॉलीग हैं तसव्वुर चौधरी, उनका ये कहना था कि हो सकता है ये एक हॉक्स हो। हॉक्स मीन्स के अलीम खान साहब जो हैं वो पीटीआई के बागियों के साथ आए, उस्मान बुज़दार की तब्दीली पंजाब में हो जाए, और उस्मान बुज़दार की तब्दीली होने के बाद वज़ीर-ए-आज़म के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद नाकाम हो जाए। लेकिन मेरा ये ख़्याल है कि चूँकि डेवलपमेंट्स बहुत तेज़ी से हो रही हैं, तो इसलिए फ़िलहाल तो ऐसा मुमकिन नहीं है। अगर इमरान खान साहब भी लाते हैं तो ताख़ीर बहुत हो चुकी है, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो बहुत नाराज़ हैं। एक एमएनए हैं जिनका मसला ही उस्मान बुज़दार से था। उन्होंने इत्तलात के मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म को भी बता दिया है कि अगर तहरीक अदम एतमाद आई तो मैं आपके खिलाफ वोट करूंगा, क्योंकि मेरा मसला बुज़दार साहब है। हाँ, बुज़दार अगर हट जाते हैं तो वो एमएनए वापस पीटीआई के साथ खड़े हो जाएंगे। और फिर दोनों जानिब से कहा जा रहा है बहुत कुछ, तहरीक अदम एतमाद के हवाले से दावे किए जा रहे हैं। पीटीआई की जानिब से ये दावे किए जा रहे हैं कि जी हमारे साथ भी राब्ते में है पोजीशन के लोग। लेकिन आज जो डेवलपमेंट हुई उसके बाद शहबाज गिल जो वज़ीर आज़म के नफ्स नात का समझिए उनके तर्जुमान तो हैं, वो अब एक ट्वीट के साथ सामने आए, और उन्होंने कहा कि ये इंटरनेशनली स्पॉन्सर्ड तरीका तब एतमाद है। और फिर इसी तरह की उन्होंने बातें की। उनको करनी भी चाहिए ना, सियासत है, सियासत में आप सब ऑप्शन इस्तेमाल करते हैं, लेकिन ये इतना आगे चले जाना किसी भी फरीक के लिए वो मैं नहीं समझता कि कुछ बहुत ज़्यादा मुनासिब है। इस दरमियान में एक और ख़बर आई, आज सुबह सुबह अचानक खबर आई कि शहबाज शरीफ साहब और मौलाना फजल रहमान को साहब को आसिफ अली जरदारी ने इनवाइट किया जरदारी हाउस, और फिर शाम में ये इजलास हो भी गया। 2 घंटे की मीटिंग हुई। उससे पहले पीपल्स पार्टी के खुर्शीद शाह और सैयद नवीद कमर मौलाना फजल रहमान से भी मिले, और फिर शहबाज शरीफ साहब से भी मिले। अब उन्होंने फिर वो उस मीटिंग में भी मौजूद थे, और जब मीटिंग शुरू हुई तो फारूक एस नायक, कामरान मुर्तज़ा, मुस्लिम लीग नून की जानिब से अशतर औसाफ अली, और जो इनके दीगर एक दो आइनी कानूनी माहिरीन हैं, उनको भी बुलाया गया था। फारूक एस नायक साहब से हमने कुछ कुरेदने की कोशिश की। वो बहुत समझदार आदमी हैं, दोस्त हैं, लेकिन वो जब उनको ज़बान बंद रखनी होती है तो ज़बान बंद रखते हैं। लेकिन कुछ जो हमारी अपने सोर्सेज हैं, उनसे उनको जब हमने कुरेदा तो ये बात समझ में आई कि जो तरीका दम एतमाद है उस पर डिफेक्शन क्लॉज लागू वोटिंग के वक्त नहीं हो सकती। ये बात आज कायदीन को बताई गई है। जो आइनी कमेटी है, या आइनी और कानूनी माहिरीन की कमेटी है, यूँ समझ लें, उसकी जानिब से ये बताई गई है। लेकिन क़यादत ने उस कमेटी के ज़िम्मे ये लगाया है कि वो ये देखें कि अगर स्पीकर कौमी असम्बली अपनी नशिस्त पर मौजूद हैं और वो इमरान खान साहब के साथ खड़े हैं जुड़ के पूरे इस्तेकाम के साथ,
تو وہ کیا گڑبڑ کر سکتے ہیں؟ اب کمیٹی کو یہ ٹاسک دیا گیا ہے کہ وہ کل شام تک یہ ان پہلوؤں کا جائزہ لے آئینی اور قانونی طور پر، اور پھر قیادت کو رپورٹ کرے۔ بابر اعوان صاحب جن کے بارے میں پھر کچھ اطلاعات گردش کر رہی ہیں، لیکن بابر اعوان صاحب کے ٹویٹس جو ہیں، بیانات جو ہیں، وہ ان اطلاعات کے مخالف دکھتے ہیں۔ وہ یہ کہتے رہے ہیں کہ اسپیکر کے پاس ٹائم ہے کہ وہ کچھ لنگر آن کر لے، لیکن ماہرین کا یہ کہنا ہے کہ اگر ریکوزیشن آتی ہے قومی اسمبلی کی تو 14 دن کے اندر اجلاس بلانا ہوتا ہے، اور اگر اجلاس کے دوران ہی یا اجلاس سے پہلے بھی اگر وہ آ جائے تحریک عدم اعتماد کا نوٹس، تو 3 دن، کم سے کم 3 دن اور زیادہ سے زیادہ 7 دن میں ووٹنگ کرانا ہے۔ تو یہ صورتحال اپوزیشن پوری طرح سے اس کو سمجھتی ہے۔ اور ایک اطلاع یہ ہمارے پاس کنفرم بھی کی بعد ازاں یوسف رضا گیلانی صاحب نے، رانا ثناء اللہ نے اور دیگر نے، کہ اپوزیشن قیادت کو باقاعدہ طور پر پیپلز پارٹی کی جانب سے یہ دعوت دی گئی ہے کہ وہ کل جو بلاول بھٹو کے لانگ مارچ کا کلمینیٹو جلسہ ہے ڈی چوک میں، ڈی چوک سے ذرا سا پہلے ہے، جسے ایکسپریس چوک کہا جاتا ہے، کیونکہ وہاں امریکن ایکسپریس بینک تھا اس زمانے میں، تو اسی وقت سے وہ ایکسپریس چوک کہلاتا ہے، اس کا ایکسپریس نیوز سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ وہ اس چوک پر جو جلسہ ہے اس میں اس کی شرکت کی دعوت دی گئی، اور اطلاعات یہ ہے کہ پی ڈی ایم نے وہ دعوت قبول کر لی۔ اب ایک سینیریو یہ ہے جس میں جو اپوزیشن کے بعض لوگ اس کو ممکن قرار دے رہے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب اگر وہاں آتے ہیں اور وہ خطاب کرتے ہیں تو اس خطاب میں وہ اعلان کر سکتے ہیں تحریک عدم اعتماد کی تاریخ کا یا ریکوزیشن جمع کرانے کا کہ کس وقت ہوگا۔ ٹیکنیکلی جو جن ماہرین سے میری بات ہوئی ان کا یہی کہنا ہے کہ قومی اسمبلی کا اجلاس کچھ ایجنڈا دے کر ریکوزیشن کر دیا جائے، اور اس کے بعد جس دن اجلاس ہو اس دن نوٹس جمع کرا دیا جائے۔ لندن سے نواز شریف صاحب کے اور جہانگیر ترین صاحب کے قریب کچھ ذرائع نے یہ بھی بتایا کہ اس تجویز پر بات ہوئی ہے، لیکن نواز شریف صاحب نے جہانگیر ترین سے بھی یہی کہا کہ وہ آصف علی زرداری صاحب سے بات کریں، کیونکہ وہ لیڈ کر رہے ہیں اس معاملے کو۔ تو ایک تجویز تو یہ ہے، لیکن ہو سکتا ہے کہ نہ ہو ایسا، اور ریکوزیشن جمع ہو جائے اور اس کے چند گھنٹوں کے بعد تحریک عدم اعتماد جمع ہو جائے۔ اس پر غور کیا جا رہا ہے۔ ایک اور جو پہلو ہے وہ یہ ہے کہ فیصلہ تو یہ کر لیا گیا ہے کہ تحریک عدم اعتماد وزیر اعظم عمران خان کے خلاف ہی لائی جائے گی، لیکن اسپیکر کو جو ہے ان کے اختیارات کم کرنے کے لیے یا ان کو کام سے روکنے کے لیے کیا طریقہ کار اختیار کیا جائے، یہ ایک بڑا سوال تھا۔ تو اس لیے یہ بحث بھی چل رہی ہے اپوزیشن کے درمیان، اور میری اطلاعات کے مطابق یہ فیصلہ بھی کر لیا گیا ہے کہ کب لانی ہے، لیکن حتمی طور پر کوئی بات آج نہیں کہی جا سکتی، کل یا پرسوں یہ بات کہی جا سکے گی کہ اسپیکر قومی اسمبلی کے خلاف بھی تحریک عدم اعتماد لے آئی جائے، اور پھر دونوں کے خلاف اگر تحریک عدم اعتماد ہوگی تو وزیر اعظم عمران خان بھی جو ایگزیکٹو اتھارٹی ہیں ملک کی، وہ پریکٹیکلی تھوڑے ویک ہو جائیں گے، کیونکہ ان کے خلاف تحریک عدم اعتماد ہے، اور ادارے جو مثلا پولیس ہے یا آئی بی ہے یا جو انٹیلیجنس کے دیگر سویلین ادارے ہیں، وہ ان کی بات کو اس طرح سے نہیں لیں گے جیسے اس وقت وہ لے رہے ہیں، کیونکہ اس وقت وزیر اعظم عمران خان جو ہیں وہ بہت ہی ایک مضبوط پوزیشن میں دکھائی دیتے ہیں۔ تو اس وجہ سے ناظرین یہ فیصلہ ضرور ہو گیا کہ تحریک عدم اعتماد لائی جائے گی وزیر اعظم عمران خان کے خلاف۔ تمام لوگوں نے اس بات کی کنفرمیشن دے دی ہے۔ اسپیکر کے خلاف ابھی حتمی فیصلہ چونکہ ہونا باقی ہے۔ اور ایک اور خبر یہ ہے کہ رانا ثناء اللہ صاحب نے یہ بتایا کہ تحریک عدم اعتماد کا اعلان تینوں قائدین کریں گے، اور تینوں قائدین جو ہیں وہ پریس کانفرنس میں کریں گے۔ تینوں قائدین کی کل بھی ایک ملاقات متوقع ہے قانونی کمیٹی کے بعد، اور اس درمیان میں بلاول بھٹو کا جلسہ کا جلوس اسلام آباد پہنچ جائے گا۔ اس میں پیپلز پارٹی کی جو ڈیل ہوئی انتظامیہ کے ساتھ وہ بھی آپ سن لیجئے کہ پیپلز پارٹی ڈی چوک پر جلسہ کرنا چاہتی تھی، ایکسپریس چوک سمجھ لیں، انتظامیہ ریلیکٹنٹ تھی، پھر بات کھل کر سامنے آئی کہ آسٹریلین کرکٹ ٹیم پاکستان آئی ہوئی ہے، تو اپوزیشن کی جانب سے اور پیپلز پارٹی کی جانب سے بہت نرم رویے کا مظاہرہ کیا، اور یہ یقین دہانی کرا دی گئی کہ وہ آسٹریلین ٹیم کی راہ میں کوئی رکاوٹ نہیں پیدا کی جائے گی، اور کوئی ایسا معاملہ نہیں کیا جائے گا جس سے پاکستان کی بدنامی ہو۔ یہ ایک اچھی روایت ہے
لیکن میری اطلاع یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کا جلوس جو رواج سے چلے گا کل دن 12 بجے، وہ شام 5 بجے جب آسٹریلین ٹیم گزر جائے گی فیض آباد پل سے، تو اس کے بعد وہ پل سے کے نیچے سے گزرے گا اور پھر ایکسپریس چوک پہنچے گا۔ ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، خدا حافظ، ملتے ہیں کسی اور ویڈیو